بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا والصلاة على من اختص بالخلق العظيم فتفسير الصلاة واضح وقوله على من اختص كناية عن محمد صلى الله عليه وسلم تنبيها على أن كونه مختصا بالخلق العظيم مما تقرر في الأذهان حتى لا ينتقل الذهن من هذا الوصف إلى غيره عليه السلام. اور درود و سلام ہو اس ذات پر جو خلوق عظیم کے ساتھ مختص ہے سلاد کی تفسیر واضح ہے اور ماتن کا قول علی اختص رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے کنایا ہے تاکہ اس بات پر تنبی ہو جائے کہ آپ کا خلوق عظیم کے ساتھ مختص ہونا ان چیزوں میں سے ہے جو ذہنوں میں اتری ہوئی ہے حتیٰ کہ اس وصف کے بیان کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ دوسرے کی طرف ذہن منتقل نہیں ہوتا والخلق و ملکت یس در الافعال بسہولت اور خلق ایسی مہارت اور صلاحیت کا نام ہے جس سے افعال بآسانی صادر ہوتے ہیں والخلق العظیم اللہ علامہ هو عشۃ یعنی ان یعنی بالقرآنی کان جی بلۃََََ من غیر تکلف اور آپ کا خلق عظیم بقول حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سراسر قرآن ہے یعنی بلا تکلف قرآن پر عمل کرنا آپ کی فطرت بن گیا تھا وَقِيلَ هُوَ الْجُودُ بِالْكَوْنَيْنِ وَالتَّوَجُّهِ الْخَالِقِهِمَا اور کہا گیا کہ آپ کا خلق عظیم دنیا و آخرت میں سخاوت اور ان دونوں کے خالق کی طرف متوجہ ہونا ہے وَقِيلَ هُوَ مَا أَشَارَ إِلَيْهِ عَلَيْهِ السَّلَامِ بِقَوْلِهِ صل من قطعك عم من ظلمك الى من اساء الی اور کہا گیا کہ آپ کا خلق عظیم وہ ہے جس کی طرف خود آپ نے اشارہ فرمایا ہے جو شخص تجھ سے قطع تعلق کرے تو اس سے تعلق قائم کر جو تجھ پر ظلم کرے تو اس کو معاف کر اور جو تیرے ساتھ بد سلوکی کرے تو اس کے ساتھ حسن سلوک کر والأصح ان الخلق العظيم هو السلوك الى ما يرضى عنه الله تعالى والخلق جميعا وهذا غريب جدا اور زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ خلق عظیم اس راستے پر چلنے کا نام ہے جس سے اللہ اور مخلوق سب راضی ہوں اور یہ بات بہت ہی نادر ہے وهو تلميح الى قوله تعالى وانك لعلى خلق عظيم وهو ان لم يدل على الاختصاص وهو ان لم يدل على الاختصاص لكن لما كان في محل المدح اختص به ماتن قول بارئ تعالىك اور ماتن کا یہ قول باری تعالیٰ کا یہ قول و اندا کالعلیٰ خلوقن عظیم کی طرف مشیر ہے اور باری تعلیٰ کا قول اگرچہ اختصاص پر دلالت نہیں کرتا لیکن جب یہ محل مدح میں ہیں تو آپ اس اس وصف کے ساتھ مختص ہو گئے عزیز طلبہ کرام گزشتہ کل کے سبق میں سرات مستقیم کی لغوی اصطلاحی تعریف اور اس کے مصداق کی تعین کرتے ہوئے بتایا گیا تھا کہ صراط مستقیم کے تین مصداق ہے نمبر ایک شریعت متحرہ نمبر دو عقائد اہل سنت والجماعت نمبر تین راہ تصوف و سلوک سراط مستقیم اس طریقے سلوک پر بھی صادق آتا ہے جو محبت اور عقل دونوں کو جامع ہو سلوک کہتے ہیں اپنے ظاہر کو افعال زمیمہ سے اور باطن کو ردی اخلاق سے مہذب کرنا سالک کا ابتدائی حال شرائع پر عمل کرنا اور انتہائی حال اخلاق حسنا کے ساتھ آراستہ ہونا ہے کیونکہ سلوک کے اندر محبت اور عشق بھی کار فرما ہوتے ہیں اور عقل کا بھی بہت بڑا دخل ہوتا ہے اس لیے طریق سلوک صراط مستقیم کا مصداق ہے طریق سلوک میں نہ تو عشق محض کا دخل ہوتا ہے اور نہ عقل محض کار فرما ہوتی ہے کیونکہ عشق بغیر عقل کے دخل کے انسان کو مجذوب اور بے خود کر دیتا ہے اور عقل محض بغیر عشق کے انسان کو ملحد منکر بنا دیتی ہے اور خلاف عقل امور مثلا عذاب قبر کا منکر بنا دیتی ہے چنانچہ محبت اور عقل دونوں پر طریق سلوک مشتقل ہونے مشتمل ہونے کی وجہ سے اس میں اعتدال ہے اس لیے سراۃ مستقیم کا مصداق طریق سلوک کو قرار دینا بھی درست ہے وسلّ عالام نقت بالخلوقل عظیمی اس عبارت میں مصنف کتاب رحمۃ اللہ علیہ سلاد کا معنی اور اس کی مراد کہ ظاہر ہونے کو بتلا رہے ہیں کہ سلاد کا معنی ظاہر ہے واضح ہے خلق کلوی معنی عادت اور اس کی عرفی تعریف شارح نے یہ بیان کی ہے خلق اس استعداد و صلاحیت کو کہتے ہیں جس سے بلا دقت کام ہوتے چلے جائے خلق کے مختلف مرتبے ہیں اس لیے بظاہر نظر سوال پیدا ہوگا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خلق اور آپ کی وہ استعداد و صلاحیت کس قسم کی تھی جس سے بہت ہی آسانی سے کام انجام پاتے رہے اور دوسرا سوال یہ بھی ہوگا کہ کام کے متعدد درجے ہیں لہذا آپ کی ذات گرامی سے انجام پانے والے کام کیسے ہے پہلے سوال کا جواب یہ ہے کہ آپ کی خلوق عظیم آپ کے اعلیٰ اخلاق قرآن ہیں اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے یہی بتایا ہے اور دوسرے سوال کا جواب یہی ہے کہ قرآن کریم کے مطالبات کو پورا کرنا اور قرآن کے رہنمائی پر کام کرنا یہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے کام کی نوعیت تھی یہ خلق کا پہلا معنی ہے شارح نے اس کے دو عرفی معنی اور بتلائے ہیں خلوق عظیم کا پہلا مصداق کانا خلوقہ القرآن بقول حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ آپ کے اخلاق قرآن ہیں اور آپ کے کام قرآن کے مطالبات ہے خلق کا دوسرا عرفی معنی یہ ہے کہ الجود بالکون و الى علا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا اور آخرت میں فیاضی اور دریا دلی سے کام لیں گے چنانچہ دنیا میں آپ کا یہ وصف لوگوں نے دیکھ لیا اور تواتر و توارس کی راہوں سے ہم تک پہنچ گیا کہ علم و اخلاق حق و ارشاد کے خزانے آپ نے دنیا پر لٹا دیے اور آخرت میں ترحم و شفاعت اور شراب کوثر کا ہم یقین رکھتے ہیں اور دارین کے پیدا کرنے والی ذات کی طرف لو لگانا یہ بھی آپ کے اعلیٰ اخلاق میں شمار کیا گیا ہے اور اس میں بھی آپ اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے نرالی شان کے مالک تھے چنانچہ روایت میں آتا ہے کہ آپ سوتے تھے لیکن آپ کا قلب مبارک بیدار رہتا تھا اور آپ اپنے خالق کے ساتھ مربوط اور آپ کا قلب اطہر اپنے خالق کے ساتھ مربوط رہتا تھا اور آپ کی توجہ اللہ کا یہ عالم تھا کہ دنیا جہان کو اللہ کے حکم پر ہما دم روا دوا دیکھنا چاہتے تھے حتیٰ کہ کفار اور مشرقین کی بے رخیوں پر آپ کرتے رہے قرآن کریم میں کہا گیا ہے باخعن نفسك اللہ کون مبنین اگر یہ مشرقین ایمان نہ لائیں گے تو کیا آپ اپنے آپ کو ہلاک کر دیں گے یہ تھا آسمان و زمین کے پیدا کرنے والے کی طرف توجہ کا حال خلوق عظیم کا تیسرا عرفی معنی وہ ہے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا یعنی سلمن قطع وعف اف امن ظلم و احسن الیک تعلقات توڑنے والوں سے جوڑنا زیادتی کرنے والے کو معاف کرنا اذیت پہنچانے والے سے اچھے اخلاق سے پیش آنا حسن اخلاق کا مظاہرہ کرنا شارح نے خلق عظیم کا ایک چوتھا معنی بیان کیا ہے خلق عظیم ایسے طریقے پر چلنا جس سے اللہ اور مخلوقات سب خوش ہو خلق عظیم کا یہ مفہوم اپنے مدارج کے لحاظ سے وہ انتہائی مفہوم ہے جس کا پالنا کار دارت اس لیے یہ عرفی معنی نہیں کہلا سکتا کیونکہ جس مخصوص مرتبے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو برتری حاصل ہے وہ آپ کا انفرادی مقام ہے معتن کی عبارت علامن قطصب الخلقل عظیم وہ ہم میں ڈالتی ہے کہ اس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کی کیسے مراد لی جائے شارح نے ازالہ فرماتے ہوئے لکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منفرد اعلیٰ اخلاق لوگوں کے ذہنوں میں اس طرح سما گئے ہے کہ جب بھی یہ لفظ بولا جائیں گا تو بے دھڑک آپ ہی کی طرف ذہن جائیں گا اور ماتن نے مذکورہ جملہ لا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کی جانب اشارہ کیا ہے ان کی غرض یہ تھی کہ لوگوں کو مطلع کر دے کہ خلوق عظیم کے ساتھ خاص ہستی صرف آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے شارح فرماتے ہیں کہ ماتن کی زیر بحث عبارت اللہ رب العزت کے فرمان ان قلع خلوق عظیم کی جانب اشارہ ہے بے شک آپ خلوق عظیم پر ہے سائل سوال کرتا ہے کہ اس سے یہ تو معلوم ہو گیا کہ آخر النبیین صلی اللہ علیہ وسلم خلوق عظیم پر ہے مگر یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ آپ خلوق عظیم کے ساتھ خاص ہیں اور ماتین کی غرض یہی ہے چنانچہ جواب یہ ہے کہ بے شک بات وہی ہے جو آپ نے فرمائی مگر آیت کریمہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح میں نازل ہوئی ہے جواب یہ ہے کہ آیت کریمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح میں نازل ہوئی ہے اور جب آیت مقام مدح میں نازل ہوئی تو اس وصف کے ساتھ آپ خاص ہو گئے اگرچہ آیت کے ظاہری الفاظ آپ کی خصوصیت کو نہ بتلائے اور عبارت النس سے اختصاص کو ظاہر نہ کرے مگر آیت کریمہ محل مدہ میں ہونے کی بنا پر تخصیص کو واضح کر رہی ہے جب کوئی صفت مقام مدہ میں ذکر کی جائے تو وہ موصوف کے ساتھ خاص ہی ہوتی ہے یہ ضابطہ یاد رہے جب کوئی صفت مقام مدح میں ذکر کی جائے تو وہ موصوف کے ساتھ خاص ہی ہوتی ہے لہذا آیت میں لہذا آیت میں محل مدح میں ہونے کی بنا پر تخصیص آ گئی مثلا یہ کہا جائے کہ فلا شخص شب بیدار ہے تو یہ مشیر الالتخصیص تخصیص ہے وقص الحاظہ لہذا آیت کریمہ مقام مدح میں ہیں اور مقامِ مدح میں جب کوئی صفت ذکر کی جاتی ہے تو وہ اپنے موصف کے ساتھ خاص ہوتی ہے لہذا آپ کی ذات خلق عظیم کے ساتھ مختص ہے یہ بات واضح ہو رہی ہے وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد ولا آله و وبارك وسلم تسلیمن كثيرا كثيرا